السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب خیریت سے ہوں گے. جو ویڈیو آپ کو دکھا رہا ہوں وہ ویڈیو بہت کام آنے والا ہے. نماز کے اعتبار سے ویڈیو ہے. جس ویڈیو کو دیکھے گا اس پر عمل کرے گا انشاءاللہ وہ صحیح طریقے سے نماز پڑھنا سیکھ جائے گا کہ کس طرح سے اپن کو قاعدہ کرنا چاہیے, کس طرح سے رکوع کرنا چاہیے, کس طرح سے قیام کرنا چاہیے اور سلام کس طرح پھیرنا چاہیے. یہ سب طریقہ اس ویڈیو کے اندر آپ کو صحیح طریقہ سے بتائے گا, اور جو غلط طریقہ ہے وہی بتائے گا کہ کون سا طریقہ صحیح ہے اور کون سا طریقہ غلط ہے شروع سے لے کر آخر تک, یعنی قاعدہ اور رکوع, سجدہ, قیام, نیت کس طرح باندھنا چاہیے, سب طریقہ بتائے گا. دیکھیے, اور ویڈیو اچھی لگے تو شیئر بھی کریے کہ اپنا کون سا بھائی صحیح طریقے سے نماز پڑھنے والا بن جائے.